الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله صاحب تحفۃ الاخیار یہ حدیث پاک نقل کرتے ہیں کہ میرے آقا مدینے والے مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو مجھ پر روزانہ 500 بار درود پاک پڑھے وہ کبھی محتاج نہ ہوگا۔ اس حدیث مبارکہ کو نقل کرنے کے بعد یہ واقعہ بیان کرتے ہیں کہ ایک نیک آدمی تھا، اس نے یہ حدیث مبارکہ سنی تو غلبہ شوق کے ساتھ 500 مرتبہ درود پاک کا روزانہ ورد شروع کر دیا۔ اس کی برکت سے اللہ عز و جل نے اس کو غنی کر دیا اور ایسی جگہ سے اسے رزق عطا فرمایا کہ اسے پتہ بھی نہ چل سکا، حالانکہ اس سے پہلے وہ مفلس اور حاجت مند تھا۔ میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں اور مدنی چینل پر جاری سلسلہ فیضان صحابہ میں ہمارے ساتھ شریک اسلامی بھائیوں اور اسلامی بہنوں، اگر کوئی شخص مذکورہ تعداد میں یعنی 500 مرتبہ درود پاک کا ورد کرے اور پھر بھی اس کا فقر یعنی محتاجی دور نہ ہو تو یہ اس کی نیت کا فطور ہے، یعنی اس کی نیت میں فساد ہے اور اس کے باطن میں خرابی کی وجہ سے اس کا کام نہیں بن سکا۔ اور درود پاک ہو یا کوئی بھی نیک عمل ہو، اس میں نیت اللہ عز و جل کی رضا کی ہونی چاہیے اور محبوب پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا قرب حاصل کرنے کی درود پاک پڑھنے میں نیت کی جائے تو پھر انشاءاللہ عز و جل محتاجی ضرور دور ہو جائے گی۔ اور یہ بھی یاد رکھیے کہ محتاجی جو ہم کہتے ہیں کہ فقیر ہے محتاج ہے، تو یہ صرف مال کی کمی کا نام محتاجی نہیں ہے، بلکہ بسا اوقات مال کی کثرت بھی ہوتی ہے لیکن پھر بھی انسان محتاجی کا شکوہ کرتا ہے، رونا روتا ہے اور یہ مضموم فعل ہے۔ تو درود پاک پڑھنے کی برکت سے انشاءاللہ قناعت کی دولت نصیب ہو جائے گی۔ اور قناعت کیا ہے؟ یعنی جو مل جائے اس پر راضی رہنا، اور قناعت ہی اصل میں دولت مندی ہے۔ دنیاوی مال کا حریص لالچی ہی حقیقت میں محتاج ہے، خواہ کتنا ہی مالدار کیوں نہ ہو۔ تو میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں اور اسلامی بہنوں، ہم سب کو چاہیے کہ درود پاک کی کثرت کریں اور دن بھر میں وقت نکال کر محبوب پاک صاحب لولاک سیاح افلاق صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم پر کم از کم 500 مرتبہ درود پاک پڑھنے کی نیت کریں۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد وعلی آلہ واصحابہ وبارک وسلم۔ مدنی چینل پر جاری سلسلہ فیضان صحابہ میں آج ہم موجود ہیں۔ میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں اور اسلامی بہنوں، محبوب پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا عشق اگر دل میں پورے طور پر جاگزی ہو جائے تو مسلمان کا وجود اتباع رسول کا آئینہ دار بن جاتا ہے۔ احکام الہی کی تعمید اور سیرت نبوی کی پیروی عاشق کے رگ و ریشے میں سما جاتی ہے۔ دل و دماغ اور جسم و روح پر کتاب و سنت کی حکومت قائم ہو جاتی ہے، مسلمانوں کی معاشرت سمر جاتی اور آخرت نکھر جاتی ہے، تہذیب و ثقافت کے جلوے بکھرتے ہیں اور بے مایا انسان میں وہ قوت رونما ہوتی ہے کہ اسرار الہی کے دروازے اس پر کھل جاتے ہیں۔ اسی عشق کامل کے طفیل صحابہ کرام علیہم الرضوان کو دنیا میں اختیار و اقتدار اور آخرت میں عزت و وقار ملا۔ یہ ان کے عشق کا کمال تھا
کی مشکل سے مشکل گھڑی اور کٹھن سے کٹھن وقت میں بھی انہیں اتباع رسول صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم سے انحراف گوارا نہ تھا۔ وہ ہر مرحلے میں اپنے محبوب آقا صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا نقشے پا ڈھونڈتے تھے اور اسی کو مشعل راہ بناتے تھے۔ صحابہ کرام علیہم الرضوان سے تابعین علیہم الرضوان نے یہ گراں بہا دولت حاصل کی۔ انہوں نے صحابہ کرام علیہم الرضوان کی رفاقت و صحبت میں رہ کر عشق رسول صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم سیکھا، دل میں بسایا، سیرت میں اتارا، رزم و بزم میں نکھارا اور اپنی دنیا اور آخرت کو سنوارا۔ میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں اور اسلامی بہنوں، جو مدنی چینل پر آج فیضان صحابہ کے اس سلسلے میں شریک ہیں، ہم غور کریں کہ آج عشق کی یہ شمع مدہم ہوتی جا رہی ہے اور نئی نسل جان عالم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی بجائے کہیں اور دل لگائے بیٹھی ہے، جیسے اسے خبر ہی نہ ہو کہ ہم کیا ہیں اور ہمارا مرکز عشق و عقیدت کہاں ہے۔ عقل بے مایا اور علم بے عمل نے ہمیں ہمارا مقصد حیات بھلا رکھا ہے اور اپنی بے بسی اور بے کسی کا حل بھی نظر نہیں آتا۔ ضرورت ہے کہ ہم صحابہ کرام علیہم الرضوان کی محفل میں چلے۔ فتح و نصرت جن کے قدم چومتی تھی، اتباع رسول جن کا سرمایہ حیات اور جہاں بانی جن کی تقدیر بن چکی تھی، ہم انہیں دیکھیں کہ ذات رسول صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم سے ان کا کیسا والیہانہ تعلق تھا، ان کی بارگاہ میں پہنچ کر ان سے درس محبت حاصل کرتے ہیں۔ تو آئیے بزم صحابہ کرام علیہم الرضوان کے ایک روشن ستارے سیدنا بلال رضی اللہ تعالی عنہ کا تذکرہ سنتے ہیں۔ حضرت بلال رضی اللہ تعالی محبوب رب ذوالجلال عز و جل و صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے عاشق بے مثال تھے۔ آپ کا پورا نام بلال بن رباح ہے، آپ کی والدہ کا نام حمامہ ہے۔ حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ وہ صحابی رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ہیں جن کو بالکل آغاز اسلام میں مشرف و اسلام ہونے کا امتیاز حاصل ہے۔ ایسے خوفناک اور پر تکلیف ماحول میں جب اسلام لانے کی پاداش میں سخت ترین مصائب و آلام سے دوچار ہونا پڑتا تھا، حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ سے کون واقف نہیں۔ آپ کو کفار مکہ سخت سے سخت اذیتیں دیتے تھے، آپ کو پکڑ کر لے جاتے اور دھوپ میں لٹا دیتے اور پتھر لا کر آپ کے پیٹ پر رکھ دیتے اور کہتے تمہارا دین لات و عزا کا دین ہے، معاذ اللہ۔ حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ کہتے تو کیا کہتے کہ میرا پروردگار اللہ عز و جل ہے۔ ایسے ایسے مصائب جھیلتے مگر سینے میں عشق مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم اس طرح پیوست تھا کہ سارے مصائب و آلام اس کے سامنے ہیچ تھے۔ ابو جہل اور امیہ بن خلف اس حضرت سیدنا بلال رضی اللہ تعالی عنہ کو بطحا یعنی مکہ کے تپتے ہوئے حصے پر کھینچتے ہوئے لاتے اور ان کے دونوں بازوؤں پر چکی رکھ دیتے تھے اور کہتے محمد صلی اللہ تعالی وسلم کا انکار کرو، معاذ اللہ۔ حضرت سیدنا بلال رضی اللہ تعالی عنہ کہتے یہ نہیں ہو سکتا کہ دامن مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم چھوڑ دوں اور پھر اللہ عز و جل کی توحید کا اعلان کرتے ہیں۔ اس عذاب کا سلسلہ ٹوٹا نہ تھا کہ وہاں سے عاشق اکبر سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کا گزر ہوا۔ انہوں نے فرمایا اس اسود کو کیا کرنا چاہتے ہو؟ خدا عز و جل کی قسم تم اس سے انتقام لے ہی نہیں سکتے۔ امیہ بن خلف نے اپنے آدمیوں سے کہا دیکھو میں ابو بکر رضی اللہ تعالی کے ساتھ ایک ایسا کھیل کھیلتا ہوں۔ اب اس نے اس طرح کی گفتگو کی کہ ابو بکر کے ساتھ میں ایک ایسا کھیل کھیلتا ہوں کہ ابھی تک ان کے ساتھ یہ کھیل نہ کھیلا گیا ہوگا۔ پھر وہ ہنس کر بولا ابو بکر تمہارا میرے اوپر قرض ہے، تم مجھ سے بلال کو خرید لو۔ آپ رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا ہاں کیا لوگے،
یعنی اس کا معاوضہ کیا ہے، اس کی قیمت کیا ہے؟ اس نے کہا تمہارے غلام نستاس یہ مجھے دے دو۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا اگر میں اپنا غلام تمہیں دے دوں تو تم بلال کو مجھے دے دو گے؟ اس نے کہا ہاں۔ سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا میں نے یہ کر لیا، یعنی میں نے اپنا غلام یہ تمہیں دے دیا۔ پھر وہ ہنس کر بولا نہیں، آپ کو اس کے ساتھ اس کی بیوی کو بھی دینا ہوگا۔ سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا چلو یہی صحیح۔ پھر اس نے وہی شرارت کی کہ نہیں، آپ کو اس کی بیوی کے ساتھ اس کی لڑکی کو بھی دینا ہوگا۔ سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا چلو یہ بھی صحیح۔ پھر وہ ہنس کر بولا اتنے میں بھی نہیں ہو سکتا جب تک آپ ان کے ساتھ 200 دینار نہ دے دیں۔ سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا تمہیں جھوٹ سے کچھ شرم نہیں آتی؟ اس نے لات و عزا اپنے معبودان باطل کی قسم کھا کر کہا اگر آپ یہ 200 دینار بھی دے دیں تو ضرور میں اپنی بات کو پورا کروں گا۔ سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ ٹھیک ہے یہ بھی صحیح۔ اب جا کر یہ سودا مکمل ہوتا ہے۔ غور تو کریں کہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اتنی بھاری قیمت دے رہے ہیں، کس کے لیے؟ سیدنا بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے، ان کی آزادی کے لیے۔ اور پھر اتنی بھاری قیمت پر حضرت سیدنا بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خرید کر اللہ عزوجل کی رضا کے لیے اسے انہیں آزاد کر دیتے ہیں۔ اور سیدنا بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یوں اس قدر مصائب اور آلام سے چھٹکارا مل جاتا ہے۔ میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں اور اسلامی بہنوں، یہ تھے صحابہ کرام علیہم رضوان جنہوں نے جانی اور مالی قربانیوں سے شجر اسلام کی آبیاری کی۔ آج میں اور آپ مسلمان جو ہیں تو ان کے احسانات ہم پر ہیں۔ انہوں نے شجر اسلام کی اس طرح آبیاری کی، ایسے اس کو پروان چڑھایا کہ آج تک ہم اس کے ثمرات سے فیضیاب ہو رہے ہیں۔ اللہ عز و جل اور اس کے محبوب صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی محبت سے سرشار صحابہ کرام علیہم الرضوان نے کسی قسم کی قربانی سے دریغ نہ کیا، ہر طرح کی مصیبتیں جھیلی، آرام کو خیر باد کیا، گھر بار چھوڑے مگر ایمان کی شمع کو آنچ نہ آنے دی۔ سیدنا بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مثال ہمارے سامنے ہے، آپ نے کتنی مصیبتیں برداشت کی، ظلم و ستم کے ایسے پہاڑ آپ پر ٹوٹے جس کے تصور سے ہمارا دل کانپ جاتا ہے، مگر آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی استقامت پر قربان جائیے کہ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پائے ثبات کو ذرہ برابر لغزش نہ آئی۔ میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں اور اسلامی بہنوں، جو مدنی چینل پر جاری سلسلہ فیضان صحابہ میں شریک ہیں، آج ہم دین کے لیے تکلیف سہنے کا اپنا ذہن نہیں پاتے، آج نیکی کی دعوت دینے کا، سننے کا، سنتیں سیکھنے کا، سکھانے کا ہمیں موقع ملے تو ہم اس کو حاصل نہیں کرتے۔ ایک یہ نفوس قدسیہ تھے کہ جو اسلام پر اس طرح ثابت قدمی کا مظاہرہ کرتے تھے۔ کسی نے کیا خوب کہا کہ قسمت مجھے مل جائے بلال حبشی کی، دم عشق محمد میں نکل جائے تو اچھا۔ آمین۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد وعلی آلہ واصحابہ وبارک وسلم۔ میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں اور اسلامی بہنوں، امیہ بن خلف کی غلامی سے نجات حاصل ہونے کے بعد سیدنا بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خود کو شہنشاہ دو جہاں، مالک انس و جان صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی غلامی میں پیش کر دیا۔ اب آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے شب و روز صحبت مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم سے فیضیاب ہوتے ہوئے گزرتے، آپ احکام الہی عز و جل کی پیروی کرتے، سنت رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم اپناتے، غزوات اور سرایا میں حصہ لیتے اور آخرت کا سامان اکٹھا کیا کرتے تھے۔ اس غلامی مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی آپ کو خوب سند ملی۔ سبحان اللہ، سنیے آقائے دو جہاں مالک کون و مکان صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے آپ کے لیے بشارت عطا فرمائی۔ چنانچہ مسلم شریف کی روایت میں ہے کہ سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں،
اللہ کے محبوب دانہ غیوب منزہ عن العیوب عز و جل و صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے سیدنا بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے صبح کی نماز کے وقت فرمایا، اے بلال، مجھے وہ عمل بتلاؤ جس کی تمہیں اسلام میں سب سے زیادہ منفعت کی امید ہے، جس کی تمہیں بہت زیادہ نفع حاصل ہونے کی امید ہے، کیونکہ میں نے آج رات کو جنت میں اپنے آگے تمہاری جوتیوں کی آہٹ سنی ہے۔ سبحان اللہ، سیدنا بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو کچھ کہا وہ میں اور آپ سنتے ہیں، اور یہ نیت کرتے ہیں کہ انہوں نے جس عمل کو اسلام میں سب سے زیادہ منفعت والا اپنے لیے فرمایا، اس کو ہم بھی اختیار کریں گے، کریں گے نا انشاءاللہ، انشاءاللہ عز و جل۔ کہتے ہیں کہ میں نے اسلام میں کوئی ایسا عمل نہیں کیا جس کی منفعت کی مجھے زیادہ امید ہو، البتہ رات ہو یا دن، جب میں مکمل وضو کرتا ہوں تو میں اس وضو کے ساتھ اتنی رکعات نماز پڑھ لیتا ہوں جتنی رکعات اللہ عز و جل نے میری قسمت میں لکھ دی ہے۔ جب میں مکمل وضو کرتا ہوں تو میں اس وضو کے ساتھ اتنی رکعت نماز پڑھ لیتا ہوں جتنی رکعت نماز اللہ عز و جل نے میری قسمت میں لکھ دی ہے۔ میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں اور اسلامی بہنوں، فارغ وقت یوں ہی پڑے پڑے گزارنے کی بجائے ہم سب کو چاہیے کہ ذکر و درود اور نوافل میں اپنے وقت کو گزاریں، کہ پھر مرنے کے بعد یہ موقع نہیں مل سکے گا۔ اور میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں اور اسلامی بہنوں، فرض سے اللہ تعالیٰ کا قرب حاصل ہوتا ہے، اور نوافل کے ذریعے اللہ تبارک و تعالیٰ کی بندہ نزدیکی حاصل کرتا رہتا ہے، اللہ کا محبوب بن جاتا ہے۔ اور یہ جیسے سیدنا بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ہم نے عمل سنا کہ آپ فرماتے ہیں کہ جب میں مکمل وضو کرتا ہوں تو اس وضو کے ساتھ اتنی رکعت نماز پڑھ لیتا ہوں جتنی اللہ عز و جل نے میری قسمت میں لکھ دی ہے۔ تو یہ میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں اور اسلامی بہنوں، وضو کے بعد اعضاء خشک ہونے سے پہلے دو رکعت نماز پڑھنا یہ مستحب ہے، اور حدیث مبارکہ میں اس کی بشارت بھی آئی ہے۔ شہنشاہ مدینہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص وضو کرے اور اچھا وضو کرے اور ظاہر و باطن کے ساتھ متوجہ ہو کر دو رکعت پڑھے، اس کے لیے جنت واجب ہو جاتی ہے۔ سبحان اللہ۔ تو میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں اور اسلامی بہنوں، ہم سب یہ الحمدللہ ہمارے امیر اہل سنت شیخ طریقت بانی دعوت اسلامی نے ہمیں جو مدنی انعامات عطا فرمائے ہیں، تو ان مدنی انعامات میں ایک مدنی انعام کا حصہ یہ بھی ہے کہ کیا آپ نے تحیت الوضو اور تحیت المسجد ادا کی۔ تو نیت کرتے ہیں کہ انشاءاللہ تحیت الوضو والے مدنی انعام پر ضرور عمل کریں گے انشاءاللہ عز و جل۔ اور یہ غسل کے بعد بھی دو رکعت نماز یہ مستحب ہے، وضو کے بعد اگر فرض وغیرہ پڑھ لیے تو یہ تحیت الوضو کے قائم مقام ہو جاتے ہیں۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد وعلی آلہ واصحابہ وبارک وسلم۔ میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں اور اسلامی بہنوں، صحابہ کرام علیہم الرضوان بھی آپ کا بڑا اکرام فرمایا کرتے تھے، بڑی تعظیم کرتے تھے۔ سیدنا عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے، ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہمارے آقا اور سردار ہیں، اور انہوں نے ہمارے آقا اور سردار بلال کو آزاد کیا، یعنی ابو بکر کو بھی اپنا آقا اور سردار کہہ رہے ہیں، اور سیدنا بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ جن کو امیہ بن خلف، ابو جہل، عبداللہ بن جدعان، ان کے حوالے سے ہم نے سنا کہ اس قدر تکلیفیں اور اذیتیں دیا کرتے تھے، اور یہ حضرت سیدنا عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ انہیں اپنا آقا اور اپنا سردار کہہ رہے ہیں۔ تو میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں اور اسلامی بہنوں، دیکھا آپ نے آقا دو جہاں صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی غلامی اصل میں دونوں جہاں کی کامیابی ہے، آخرت میں جنت کی بشارت اور دنیا میں مقام رفعت اسی بیش بہا نعمت کا ثمرہ ہے۔ محمد کی محبت ہے سند آزاد ہونے کی، صلی اللہ علیہ وسلم خدا کے دامن توحید میں آباد ہونے کی۔ الحمدللہ
دعوت اسلامی بھی عشق رسول صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے پیغام کو عام کرنے والی عاشقان رسول صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی مدنی تحریک ہے۔ اب بھی اپنی دنیا اور آخرت کو سنوارنے کے لیے دعوت اسلامی کے مہکے مہکے مدنی ماحول سے وابستہ ہو جائیے۔ انشاءاللہ عز و جل پابند سنت بننے، گناہوں سے نفرت کرنے اور ایمان کی حفاظت کے لیے کڑنے کا ذہن بنے گا اور دنیا اور آخرت کی ڈھیروں بھلائیاں نصیب ہوگی۔ میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں اور اسلامی بہنوں، یقیناً سیدنا بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے واقعات کو جب ہم نے سنا تو ہمارے ذہنوں میں بھی اس بات کی تڑپ پیدا ہوئی، یہ جذبہ پیدا ہوا ہوگا کہ ہم بھی دین کا کام کریں، ہم بھی سنتوں کی خدمت کا کام کریں، ہم بھی نیکی کی دعوت کو عام کرنے کا کام کریں۔ تو میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں، یاد رکھیے، ہر کام سیکھ کر کیا جاتا ہے، تو دین کا کام بھی سیکھ کر کرنے والا زیادہ بہتر طریقے سے دین کی خدمت سر انجام دے سکے گا۔ دین سیکھنے کے لیے، سنتیں اور دعائیں وغیرہ سیکھنے کے لیے دعوت اسلامی کے مدنی ماحول سے وابستہ ہو جائیے۔ دعوت اسلامی، میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں اور اسلامی بہنوں، الحمدللہ عاشقان رسول کی صحبتوں سے مالا مال کئی کورسز ہمارے لیے رائج کرتی ہے، کئی کورسز دعوت اسلامی کے تحت ہوتے ہیں۔ اسی میں الحمدللہ عاشقان رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبتوں سے مالا مال 63 روزہ تربیتی کورس یہ بھی دعوت اسلامی میں ہوتا ہے۔ یہ آخرت کے لیے اس قدر نفع بخش ہے کہ اس میں جو کچھ سیکھنے کو ملتا ہے اس کی تفصیلات اگر معلوم ہو جائیں تو اس کے بعد شاید دین کا درد رکھنے والا ہر مسلمان ہی حسرت کرے گا کہ کاش مجھے بھی 63 روزہ تربیتی کورس کرنے کی سعادت حاصل ہو جائے۔ دنیا کے لیے نہ جانے کتنے دن ہم دے دیتے ہیں دنیاوی کورسز کو سیکھنے کے لیے، دنیاوی ڈگریاں حاصل کرنے کے لیے، ہم نہ جانے کئی دن، کئی راتیں یہ اپنی بسر کر لیتے ہیں، تو دین کے لیے کیا 63 دن ہم نہیں دے سکتے؟ یقیناً دے سکتے ہیں۔ اور اس میں ہمیں حاصل کیا ہوگا؟ الحمدللہ عز و جل اس میں بعض وہ علوم حاصل ہوتے ہیں کہ جن کا سیکھنا ہر عاقل بالغ مسلمان پر فرض ہے۔ الحمدللہ تربیتی کورس کی برکت سے کئی بگڑے ہوئے افراد نمازی اور اچھے مسلمان بن کر رخصت ہوتے اور معاشرہ میں عزت کا مقام پاتے ہیں۔ لہذا جس کو موقع ملے، بلکہ یہ مشورہ ہے کہ وقت نکال کر ضرور تربیتی کورس کے ذریعے علم دین حاصل کرنا چاہیے۔ اللہ عز و جل کے پیارے نبی مکی مدنی صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد عبرت بنیاد ہے کہ بروز قیامت سب سے زیادہ حسرت اس کو ہوگی جس کو دنیا میں علم حاصل کرنے کا موقع ملا مگر اس نے حاصل نہ کیا، اور اس شخص کو ہوگی جس نے علم حاصل کیا اور اس سے سن کر دوسروں نے تو نفع اٹھایا مگر خود اس نے اپنے علم پر عمل کرتے ہوئے نفع نہ اٹھایا۔ تو میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں اور اسلامی بہنوں، اس کے لیے اپنے آپ کو تیار کریں اور الحمدللہ دعوت اسلامی کے مدنی ماحول میں شامل ہو جائیں تو انشاءاللہ ڈھیروں ڈھیر بھلائیاں اور برکتیں نصیب ہوں گی اور علم دین کا بھی بیش بہا خزانہ ہمارے ہاتھ آئے گا انشاءاللہ عز و جل۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد وعلی آلہ واصحابہ وبارک وسلم۔ سیدنا بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ جس طرح سابقین اسلام یعنی ابتدا میں ہی اسلام لانے والے افراد میں شامل تھے، اسی طرح آپ باعتبار ہجرت بھی سابقین اولین میں شامل ہیں۔ پھر جب مدینہ منورہ میں اللہ کے رسول مقبول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی تشریف آوری ہوئی، اس کے بعد نماز با جماعت پڑھی جانے لگی اور اذان کی مشروعیت ہوئی تو روزے اول سے مسجد نبوی کے مؤذن ہونے کی سعادت بھی سیدنا بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حصے میں آئی۔ اسلام میں جس شخص نے سب سے پہلے اذان دی وہ حضرت سیدنا بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہی ہیں، اور میرے آقا مدینے والے مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے وصال ظاہری تک سفر و حضر میں آپ ہی مؤذن رہے۔ آپ کی پوری زندگی اتباع رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی بہترین مثال تھی۔ آپ نے تمام غزوات میں شرکت کی، اور ایک مزے کی بات
کہ امیہ بن خلب جو کہ بظاہر آپ کا آقا تھا، آپ اس کے غلام تھے، اور وہ آپ کو مکے کی تپتی ہوئی ریت پر لٹا دیا کرتا تھا، آپ کے اوپر بھاری پتھر رکھ دیا کرتا تھا، آپ کو دین اسلام سے ہٹانے کے لیے کوششیں کرتا تھا، اس امیہ بن خلب کو اللہ تبارک و تعالی نے یہ کیا کہ اللہ تبارک و تعالی نے بدر کے معرکے میں سیدنا بلال رضی اللہ تعالی عنہ کو امیہ بن خلب سے انتقام لینے پر قادر کر دیا، اور سیدنا بلال رضی اللہ تعالی عنہ نے غزوہ بدر میں امیہ بن خلف کو قتل کیا۔ تو میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں، سیدنا بلال رضی اللہ تعالی عنہ کو میرے آقا مدینے والے مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم سے بڑی محبت تھی۔ جب اللہ کے محبوب دانۂ غیوب منزہ عن العیوب صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا وصال ظاہری ہو گیا تو آپ مدینے کی گلیوں میں یہ کہتے پھرتے تھے کہ لوگو، تم نے کہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا ہے تو مجھے بھی دکھا دو، یا مجھے آپ کا پتہ ہی بتا دو۔ پھر آپ نے مدینہ چھوڑنے کا ارادہ کر لیا۔ اس وقت سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جو آپ کی گفتگو ہوئی، اسے سیرت لکھنے والوں نے لکھا کہ سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سیدنا بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہتے ہیں کہ آپ میرے پاس رہیں۔ سیدنا بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ اگر آپ نے مجھے اپنے نفس کے لیے آزاد کیا تھا تو مجھے روک لیجیے، اور اگر آپ نے مجھے اللہ عز و جل کے لیے آزاد کیا تھا تو میں اللہ عز و جل کی طرف جا رہا ہوں، مجھے جانے دیجیے۔ چنانچہ حضرت سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اجازت دے دی، اور آپ اس غم ہجر میں مدینے کو چھوڑ کر ملک شام کے شہر حلب میں چلے گئے۔ اور میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں، پھر اس کے بعد وہ دقت بھرا واقعہ ہے کہ ایک سال کے بعد آپ نے محبوب رب اکبر مدینے کے تاجور شہنشاہ بحر و بر صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کو خواب میں دیکھا۔ سرکار نے آپ سے ارشاد فرمایا کہ اے بلال، تم نے ہم سے ملنا کیوں چھوڑ دی؟ کیا تمہارا دل ہم سے ملنے کو نہیں چاہتا؟ سیدنا بلال یہ خواب دیکھ کر لبیک یا سیدی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، اے آقا یہ غلام حاضر ہے، کہتے ہوئے اٹھے اور اسی وقت رات ہی کو اونٹنی پر سوار ہو کر مدینہ طیبہ زادہ اللہ شرفم و تعظیمہ کو چل پڑے۔ رات دن برابر چلتے ہوئے مدینہ طیبہ میں داخل ہوئے۔ سیدنا بلال رضی اللہ تعالی عنہ پہلے سیدھے مسجد نبوی علی صاحب الصلاۃ والسلام پہنچے اور اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کو ڈھونڈا، مگر سرکار علیہ الصلاۃ والسلام کو نہ دیکھا۔ پھر حجروں میں تلاش کیا، جب وہاں بھی نہ ملے تب مزار انور پر حاضر ہوئے اور رو رو کر عرض کرنے لگے، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، حلب سے غلام کو یہ فرما کر بلایا کہ ہم سے ملنے کے لیے آؤ۔ اور جب غلام زیارت کے لیے حاضر ہوا تب پردے میں چھپ گئے۔ یہ کہہ کر آپ بے ہوش ہو کر قبر انور کے پاس گر گئے۔ بہت دیر میں جب آپ کو ہوش آیا تو لوگ قبر انور سے اٹھا کر باہر لائے۔ اس عرصے میں سیدنا بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے آنے کا سارے مدینے میں شور مچ گیا تھا کہ آج اللہ کے رسول کے مؤذن سیدنا بلال آئے ہیں۔ سب نے مل کر سیدنا بلال سے درخواست کی، اللہ عز و جل کے لیے ایک دفعہ وہ اذان سنا دو جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو سناتے تھے۔ بلال فرمانے لگے، دوستو یہ بات میری طاقت سے باہر ہے، کیونکہ اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات ظاہری میں جب اذان دیتا تھا تو جس وقت اشہد ان محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کہتا تھا تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو سامنے آنکھوں سے دیکھ لیتا تھا، اب بتاؤ کہ کسے دیکھوں گا، مجھے اس خدمت سے معاف رکھو۔ ہر چند لوگوں نے اصرار کیا مگر سیدنا بلال رضی اللہ تعالی عنہ نے انکار ہی کیا۔ بعض صحابہ کرام علیہم رضوان کی یہ رائے ہوئی کہ بلال کسی کا کہنا نہیں مانیں گے، تم کسی کو بھیج کر حسنین کریمین رضی اللہ تعالی عنہما کو بلا لاؤ، اگر وہ آ کر بلال سے اذان کی فرمائش کریں گے تو بلال ضرور مان جائیں گے، کیونکہ اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے اہل بیت سے بلال کو عشق ہے، محبت ہے۔ یہ سن کر ایک صاحب جا کر سیدنا حسن اور سیدنا حسین رضی اللہ تعالی عنہما کو بلا لائے۔ سیدنا حسین رضی اللہ تعالی عنہ نے آ کر سیدنا بلال رضی اللہ تعالی عنہ کا ہاتھ پکڑ کر فرمایا کہ چچا جان،
آج ہمیں بھی وہی اذان سنا دو جو ہمارے نانا جان صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کو سنایا کرتے تھے۔ سیدنا بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے امام حسین کو گود میں اٹھا کر کہا، تم میرے محبوب کے جگر پارا ہو، نبی کے باغ کے پھول ہو، جو کچھ تم کہو گے منظور کروں گا، تمہیں رنجیدہ نہ کروں گا کہ اس طرح اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کو مزار مبارک میں رنج پہنچے گا۔ اور پھر فرمایا، حسین مجھے لے چلو، جہاں کہو گے اذان کہہ دوں گا۔ سیدنا حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ہاتھ پکڑ کر آپ کو مسجد کی چھت پر کھڑا کر دیا۔ بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اذان کہنا شروع کی، اللہ اکبر اللہ اکبر۔ مدینہ طیبہ میں یہ وقت عجب غم اور صدمے کا وقت تھا۔ آج مہینوں کے بعد اذان بلالی کی آواز سن کر سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی دنیاوی حیات مبارکہ کا سما بن گیا تھا۔ بلال کی اذان سن کر مدینہ طیبہ کے بازار اور گلی کوچوں سے لوگ آن کر مسجد میں جمع ہو گئے۔ ہر ایک شخص گھر سے باہر نکل آیا۔ جس وقت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اشہد ان محمد رسول اللہ منہ سے نکالا، ہزار ہا چیخیں ایک دم نکلی۔ اس وقت رونے کا کوئی ٹھکانہ نہ تھا۔ بچے اپنی ماؤں سے پوچھتے تھے کہ تم بتاؤ، بلال مؤذن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو آ گئے، مگر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کب تشریف لائیں گے؟ سیدنا بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب اشہد ان محمد رسول اللہ منہ سے نکالا اور سرکار کو آنکھوں سے نہ دیکھا تو غم ہجر میں بے ہوش ہو کر گر گئے، اور بہت دیر کے بعد جب ہوش میں آیا تو اٹھے، روتے رہے اور پھر ملک شام چلے گئے۔ ہجر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی لگی ہوئی یہ پیاس سن 20 ہجری میں بجھی کہ سیدنا بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس دنیا سے سن 20 ہجری میں پردہ فرمایا۔ جب حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وفات کا وقت قریب آیا تو آپ کی بیوی نے یہ کہا، ہائے غم، ہائے غم۔ یہ سن کر سیدنا بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، یہ نہ کہو بلکہ یہ تو خوشی کی بات ہے کہ کل میں اپنے میٹھے میٹھے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا اور ان کے اصحاب کا دیدار کروں گا۔ عشق احمد میں جب دنیا سے گیا ہے کوئی، جان لینے کو دلہن بن کے قضا آئی ہے۔ میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں اور اسلامی بہنوں، صحابہ کرام علیہم رضوان کے فضائل، ان کی سیرت و کردار اور ان کی دونوں جہاں میں کامیابی روز روشن کی طرح ہم پر ظاہر ہیں۔ ان نفوس قدسیہ کو اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی معیت کا اور آپ کی صحبت کا جو شرف حاصل تھا، اس شرف سے یہ ساری امت میں اعلیٰ اور اشرف ہو گئے۔ یہ کمال انہیں اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت سے حاصل ہوا۔ صحبت کا اثر واقعی ایک ایسی چیز ہے کہ جس کی بدولت زندگیوں میں انقلاب برپا ہو جاتا ہے۔ مولانا روم رحمت اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں، صحبت صالح ترا صالح کند، صحبت طالح ترا طالح کند۔ یعنی اچھے کی صحبت تجھے اچھا بنا دے گی اور برے کی صحبت تجھے برا بنا دے گی۔ خربوزے کو دیکھ کر خربوزہ رنگ پکڑتا ہے، اسی طرح تل کو گلاب کے پھول میں رکھ دو تو اس کی صحبت میں رہ کر گلابی ہو جاتا ہے۔ اسی طرح الحمدللہ میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں، تبلیغ قرآن و سنت کی عالمگیر غیر سیاسی تحریک دعوت اسلامی کے مدنی ماحول سے وابستہ ہو کر عاشقان رسول کی صحبت میں رہنے والا، اللہ عز و جل اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی مہربانی سے بے وقعت پتھر بھی انمول ہیرا بن جاتا، خوب جگمگاتا اور ایسی شان سے پے کے اجل کو لبیک کہتا ہے کہ دیکھنے سننے والا رشک کرتا اور جینے کی بجائے ایسی موت کی آرزو کرنے لگتا ہے۔ آئیے میں آپ کو ایک ایسے ہی عاشق رسول کی مدنی بہار سناتا ہوں۔ چنانچہ ٹنڈو اللہ یار سندھ کے ایک شخص نے دعوت اسلامی کے مدنی ماحول سے متاثر ہو کر عاشقان رسول کی صحبت کی برکت سے پانچوں وقت کی نماز کی پابندی شروع کر دی اور رمضان المبارک کے آخری عشرہ میں دعوت اسلامی کے تحت ہونے والے سنتوں بھرے اعتکاف میں عاشقان رسول کے ساتھ بیٹھ گئے۔ 10 دن میں قرآن پاک کی چند سورتیں، دعائیں اور سنتیں یاد کر لیں۔ چہرے پر ایک مشت داڑھی اور سر پر سبز سبز عمامے کا تاج سجانے کی نیت کے ساتھ ساتھ ہفتہ وار سنتوں بھرے اجتماع میں شرکت اور مدنی قافلوں میں عاشقان رسول کے ساتھ سفر کے لیے بھی نام لکھوا دیا۔ الغرض
زندگی میں مدنی انقلاب برپا ہو گیا، عاشقان رسول کی صحبت رنگ لائی، گناہوں سے توبہ کر کے سنتوں بھری زندگی گزارنے لگی۔ ایک دن کپڑوں میں آگ لگنے کے سبب بیچارے بری طرح جھلس گئے، اسپتال لے جایا گیا۔ ڈاکٹروں نے بتایا کہ ان کا جسم 80% جل چکا ہے، مگر دیکھنے والے حیرت زدہ تھے کہ تکلیف کا اظہار کرنے کی بجائے وہ ذکر و درود میں مشغول تھے۔ اعتکاف کے دوران عاشقان رسول کی صحبت میں رہ کر جو صورتیں اور دعائیں یاد کی تھیں انہیں وہ پڑھے جا رہے تھے۔ کم و بیش 48 گھنٹے تک وقتاً فوقتاً قرآن پاک کی صورتیں اور دعائیں وغیرہ پڑھتے رہے، اور صبح اذان فجر کے وقت بلند آواز سے لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم پڑھا، اور ان کی روح قفص عنصری سے پرواز کر گئی۔ اللہ عز و جل کی ان پر رحمت ہو اور ان کے صدقے ہماری مغفرت ہو۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد وعلی آلہ واصحابہ وبارک وسلم۔ تو میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں اور اسلامی بہنوں، جو مدنی چینل پر جاری سلسلہ فیضان صحابہ میں اس وقت شریک ہیں، آئیے ہم سب بھی یہ نیت کرتے ہیں کہ دعوت اسلامی کے سنت و بھرے مدنی ماحول سے ہر دم وابستہ رہیں گے، اور انشاءاللہ دعوت اسلامی کے ہونے والے سنت و بھرے اجتماع میں پابندی وقت کے ساتھ حاضری کی سعادت بھی حاصل کریں گے، اور دعوت اسلامی کے مدنی کاموں میں یوں عملاً شامل ہو جائیں گے کہ انشاءاللہ موت کے وقت ہم بھی کلمہ طیبہ پڑھتے ہوئے اس دنیا سے رخصت ہو جائیں گے۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں حضرت سیدنا بلال رضی اللہ تعالی عنہ کے صدقے، ان کے عشق رسول کے صدقے، ہمیں اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کا عشق نصیب کرے، اور محبوب علیہ السلام کی سنتوں کی اتباع نصیب فرمائے، اور سیدنا بلال رضی اللہ تعالی عنہ کے عشق رسول کے صدقے اللہ تعالی ہمیں بلا حساب و کتاب بخشش اور مغفرت سے نواز دے۔ آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔